حضرات نعت کے کچھ تازہ ترین شعر میں پڑھا دعوت نام ملا تو اللہ کی توفیق ہوئی، اللہ نے کرم کیا. ابھی نازم مشاعرہ نے جو خطاب کیا تو مجھے شعر یاد آ گیا کہ خلقت اولی خاتم المرسلین، خلقت اولی خاتم المرسلین، آپ پہلی کرن آخری روشنی. اب یہ تاثرین شعر سنیے. نعت نبی توفیق خدا، نعت نبی توفیق خدا ہے میرے بس کی بات نہیں، نعت نبی توفیق خدا ہے میرے بس کی بات نہیں، یہ دولت تو دی ہے اسی نے میری کچھ اوقات نہیں، یہ دولت تو دی ہے اسی نے میری کچھ اوقات نہیں. اور ذکر نبی کے نور سے میرا لمحہ لمحہ روشن ہے، ذکر نبی کے نور سے میرا لمحہ لمحہ روشن ہے. دنیا مجھ سے آنکھ ملائے اب ایسے حالات نہیں، دنیا مجھ سے آنکھ ملائے اب ایسے حالات نہیں. اب کوئی یہ شعر بطور خاص سنی، کوئی نعت کیا کہے گا، کوئی نعت کیا لکھے گا، کوئی نعت کیا کہے گا، کوئی نعت کیا لکھے گا، یہ کسی قلم میں قدرت نہ ہوئی نہ ہے نہ ہوگی، یہ کسی قلم میں قدرت نہ ہوئی نہ ہے نہ ہوگی. اب ملی عرش کی بلندی ہوئی رب سے ہم کلامی، ملی عرش کی بلندی ہوئی رب سے ہم کلامی، کسی اور پر عنایت نہ ہوئی نہ ہے نہ ہوگی، کسی اور پر عنایت نہ ہوئی نہ ہے نہ ہوگی. آزاد کو شعر میں چاہتا ہوں اور پیش کر کے اجازت پڑھ دوں. یہ شعر بطور خاص سماعت فرمائیے گا دل لگا کے، اب میرے لیے دعا کیجیے بس. یوں تو سارے نبیوں کی زندگی مثالی ہے، یوں تو سارے نبیوں کی زندگی مثالی ہے، یوں تو سارے نبیوں کی زندگی مثالی ہے، زندگی مثالی ہے. رحمت دو عالم کی بات ہی نرالی ہے، رحمت دو عالم کی بات ہی نرالی ہے. اور یہ بھی شعر بطور خاص، بس ادب سے کرنا ہے جو سوال کرنا ہے، بس ادب سے کرنا ہے، بس ادب سے کرنا ہے جو سوال کرنا ہے، جو سوال کرنا ہے. رحمت سراپا نے کس کی بات ٹالی ہے، رحمت سراپا نے کس کی بات ٹالی ہے. اور ڈوب کر تصور میں جالیوں کو چومانا، ڈوب کر تصور میں جالیوں کو چومانا، ڈوب کر تصور میں جالیوں کو چومانا، جالیوں کو چومانا. دل نے راہ طیبہ کی ایک نئی نکالی ہے، دل نے راہ طیبہ کی ایک نئی نکالی ہے. اور یوں تو حسن یوسف بھی، یوں تو حسن یوسف بھی، یوں تو حسن یوسف بھی رشک ماہ کامل تھا، یوں تو حسن یوسف بھی، یوں تو حسن یوسف بھی رشک ماہ کامل تھا، رشک ماہ کامل تھا. آپ کے تو پرتو سے حسن نے زیالی ہے، آپ کے تو پرتو سے حسن نے زیالی ہے. مختص کر رہا ہوں، ایک بے ہنر میں تھا،
बज़्मे नात में लेकिन एक बेहुनर मैं था, बज़्मे नात में लेकिन बज़्मे नात में लेकिन ऐ फराज आका ने आबरू बचा ली है, ऐ फराज आका ने आबरू बचा ली है। यूं तो सारे नबियों की जिंदगी मिसाली है, रहमत दो आलम की बात ही निराली है, रहमत दो आलम की बात ही निराली है।